پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری 21 جون کو حکومت کے خلاف تاریخ چلانے کے ساتھ ساتھ محترمہ بینظیر بھٹو کی سالگرہ کے موقع پر جلسے عام سے بھی خطاب کریں گے۔ پیپلز پارٹی کی خواہش ہے کہ اس وقت بڑے سے بڑا جلسہ ہو تاکہ عوام کی زیادہ سے زیادہ وہاں پہ شرکت ہو، تاکہ حکومت پر اس کا بہتر سے بہتر پریشر پڑ سکے۔ اسی حوالے سے پیپلز پارٹی کی جانب سے مختلف ونگز کی میٹنگ کا سلسلہ بھی جاری ہے۔ ضلع چیئرمین خادم مسارن کی جانب سے پیپلز پارٹی کے ممبران ضلع کونسل کے ایک اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے کہا، ابھی ایک بہت بڑا وہاں جلسہ بھی ہم نے وہاں پہ رکھا ہے پارٹی قیادت نے، تو اسی کے سلسلے میں ہماری یہ میٹنگز چل رہی ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہمارے جو کو چیئرمین صاحب ہیں آصف علی زرداری صاحب، اور وہ ہمارے اپنا ایم این اے بھی ہیں نیشنل اسمبلی کے، اور ہماری جو ادی فیڈال ٹاکر صاحبہ لیڈیز ونگ سندھ کی صدر بھی ہیں، ایم پی ایز بھی ہیں، ان پہ بھی جھوٹے مقدمہ یہ بنایا گیا ہے، ان کو اریسٹ کیا گیا ہے، اور اسی کے سلسلے میں 21 جون کو ہمارے چیئرمین صاحب ایک بہت بڑا وہاں جلسہ ہم نے رکھا ہے، تو انشاءاللہ ہم 21 جون کو شام کو 5 بجے گپچانی شداکو سے پوری ڈسٹرکٹ کی تنظیم قیادت ڈسٹرکٹ کونسل کے جو ممبر صاحبان ہیں ہم سب وہاں سے مل کے نکلیں گے، اور بھرپور نمونے نواب شاہ میں جلسے میں شرکت۔ ممبران ضلع کونسل سانگڑ کا کہنا تھا کہ پیپلز پارٹی کے ورکرز کی بڑی تعداد بلاول بھٹو زرداری کا خطاب سننے کے لیے نواب شاہ پہنچے گی۔ انشاءاللہ بالکل کارکن ہوں گے جمع، کارکن اسپیس پہ آئیں گے کہ بغیر کسی وجہ کے بغیر کسی بات کے ہماری قیادت کو گرفتار کیا گیا ہے، نیب کی طرف سے سیدھی سیدھی نیب گردی کی گئی ہے عمران خان کی طرف سے۔ لوگوں کے کام ہوئے ہیں، لوگوں کے پاس جذبات ہیں، سب کچھ ہے، انشاءاللہ تعالی آئیں گے، اور قیادت کے ساتھ ہمدردی بھی ہے۔ گرمی میں اب نہیں نکلیں گے، اس دن دیکھا تھا گرمی تھی نا، ورکر وہاں موجود تھے۔ پارٹی کے 21 جون کو ہونے والے جلسہ نواب شاہ کو کامیاب بنانے کے لیے پیپلز پارٹی کے تمام ونگز کوشش کریں کہ زیادہ سے زیادہ کارکنوں کو جمع کیا جا سکے۔ کیمرہ مین عزیز احمد خان کے ساتھ سانگڑ سے اشفاق سلیحان۔